اداکارہ ہنا خان کا ناساز طبیعت کے ساتھ مداحوں کو عید مبارک. مشہور معروف بھارتی اداکارہ و ماڈل ہنا خان کی طبیعت عید کے دن خراب ہو گئی. انہوں نے ناساز طبیعت کے ساتھ مداحوں کے سے عید کی مبارکباد پیش کی. دنیا بھر کے مسلمان ان دنوں رمضان مبارک کے روزے رکھنے کے بعد عید کی خوشیاں اپنے پیاروں کے ساتھ منا رہے ہیں. پاکستان ہو یا بھارت، عید کا پہلا دن شوبز ستاروں نے ہمیشہ کی طرح اپنے اہل و عیال کے ساتھ ہی منایا اور اس موقع کی یادگار تصاویر سوشل میڈیا کے ذریعے سے اپنے فینس کے ساتھ بھی شیئر کیں. خوش عمری تہوار میں ہنا خان نے بھی اپنے مداحوں کی خاطر ایک ویڈیو انسٹاگرام پر شیئر کی جس میں ان کی طبیعت ناساز دکھائی دی. مذکورہ ویڈیو میں ہنا خان نے اپنے مداحوں سے کہا کہ میری طبیعت خراب ہے اور اب تو بولا بھی نہیں جا رہا، لیکن پھر بھی عید کے اس خاص دن کے موقع پر آپ کو اور آپ کی فیملی کو میری طرف سے بہت بہت عید مبارک ہو اور امید کرتی ہوں کہ عید کا دن آپ کا بہت اچھا گزرا ہوگا، مزید یہ کہ آپ کے روزے بھی بہت اچھے گزرے ہوں گے. ویڈیو پیغام میں دیکھا گیا ہے کہ اداکارہ ہنا خان نے خود پر کمبل اوڑھ رکھا تھا جس سے معلوم ہوتا ہے کہ انہیں بخار کا مرض لاحق ہے. اسی کے ساتھ ہنا نے اپنے مداحوں سے درخواست بھی کی ہے کہ ان کے لیے خصوصی دعا کی جائے. واضح ہے کہ مذکورہ ویڈیو کو چند ایک گھنٹوں میں 184,000 لائک حاصل ہو چکے ہیں.